नमस्कार, आदाब दोस्तों, आपके साथ मैं हूं फराज। एक शेर याद आ रहा है जो बहुत पहले कहा गया था। ज़मीं ढूंढती है, आसमां ढूंढता है। ज़मीं ढूंढती है, आसमां ढूंढता है। ए रफ़ी तुम कहाँ हो, तुमको सारा जहां ढूंढता है। ये शेर कहा गया था जब रफ़ी साहब इस दुनिया से रुखसत हुए। उसके बाद नामालूम कितनी नज़में उन पर लिखी गईं, कितने आर्टिकल्स आए, और गीत तो उनके हैं ही, नेकियां भी हैं। एक किताब लिखी यास्मीन खालिद रफ़ी जी ने, जो रफ़ी साहब की बहू हैं। मोहम्मद रफ़ी, हमारे अब्बा कुछ यादें। जब मैं ये किताब पढ़ रहा था तो इसमें लाजमी सी बात है, बहुत सी बातें सामने आईं, अनसुने किस्से। लेकिन जब वो बातें मैंने पढ़ी, वो मंज़र मेरे सामने आ गया जब रफ़ी साहब इस दुनिया से गए, जिसका बयान यास्मीन जी ने किया है। दोस्तों, आज हम इस कार्यक्रम में रफ़ी साहब के गीतों की बात नहीं करेंगे, उनकी नेकियों की बात नहीं करेंगे। आज बात करेंगे रफ़ी साहब जब इस दुनिया से गए। वो जो मंज़र खींचा है यास्मीन जी ने इस किताब में, वो आपके सामने पेश करने जा रहे हैं अपनी आवाज़ में। तो बिना देर किए चलते हैं 1980 में। 30, 31 जुलाई, 1 अगस्त की वो तारीख़ें थीं जब बारिश हो रही थी बॉम्बे में। और क्या कुछ वो मंज़र था, आज हम इसको जानने की कोशिश करते हैं, जो कुछ इस किताब में लिखा है। तो आइए, पेश खिदमत है ये ख़ास पेशकश आपके लिए। सरताज वो सुनकर मेरी गज़ल, कुछ आज बहुत घबरा से गए। शायद मेरे नगमों में उनकी आवाज भी पाई जाती है। जलवा भी दिखाया जाता है, बिजली भी गिराई जाती है। दोस्तों, इस मखमली आवाज़ को हम जब कभी भी सुनते हैं तो ना मालूम क्यों हमें क्या हो जाता है। एक अजीब सुकून हमें मिलने लगता है, चाहे हम कितनी ही परेशानियों में क्यों ना घिरे हों। रफ़ी साहब के बारे में कितनी बातें हो चुकी, और न मालूम क़यामत तक कितनी बातें होती रहेंगी। आज ज़िक्र कुछ हट कर करते हैं। आज उस किताब के बारे में हम बात करेंगे जो रफ़ी साहब की बहू यास्मीन खालिद रफ़ी, जिन्हें प्यार से रफ़ी साहब डॉली कहते थे, ये किताब उन्होंने लिखी है। मोहम्मद रफ़ी, हमारे अब्बा कुछ यादें। इस किताब को जब पढ़ा, और ख़ास करके जिस वक्त रफ़ी साहब इस दुनिया से गए, वो जो ज़िक्र यास्मीन जी ने किया है, ऐसा लगता है कि हम उसी वक्त पर मौजूद हैं। रफ़ी साहब की यादें और ज़्यादा ताज़ा होती चली गईं। रहने को सदा दहर में आता नहीं कोई, तुम जैसे गए ऐसे भी जाता नहीं कोई। उम्र ही क्या थी रफ़ी साहब की, लेकिन वो चले गए। जाने वाले इस किताब में यास्मीन खालिद रफ़ी जी ने बताया है कि वो लोग जब लंदन में रहते थे और रमज़ान शुरू होने वाले थे, तो किस तरह से रफ़ी साहब और उनकी बेगम यानी बिल्किस जी ने रमज़ान की मुबारकबाद पेश की, और ये कहा कि अभी हिंदुस्तान में तो चांद नहीं दिखा है। इस तरह के कॉल्स रफ़ी साहब अक्सर किया करते थे और कम बोलते थे। तुमसे मोहब्बत है। यास्मीन जी के शोहर यानी खालिद साहब और 2 भाई और सईद और हामिद लंदन में ही रहते थे, और डॉक्टर आफ्ताब और परवीन साहिबा, रफ़ी साहब की बेटी, वो भी लंदन में रहते थे। यास्मीन खालिद रफ़ी बताती हैं कि उनके शोहर खालिद साहब को 10 पिन बेलिंग खेलने का बहुत शौक़ था, क्रिकेट का भी शौक़ था,
اکثر جمعرات کو وہ 8 بجے کے بعد 10 پن بیلنگ کھیلنے جایا کرتے تھے. سب کچھ اچھا چل رہا تھا، لیکن یاسمین جی بتاتی ہیں کہ انہوں نے ایک خواب دیکھا اور ان کے خواب اکثر حقیقت میں بدل جایا کرتے تھے. ایسا ہی کچھ خواب انہوں نے رفیع صاحب کے بارے میں بھی دیکھا کہ وہ ایک بلڈنگ سے دوسری بلڈنگ کی طرف جا رہے ہیں. وہ ڈر گئیں اور گھبرا کر اٹھ گئیں اور اپنے شوہر سے یہ بات بیان کی. خیر بات گزر گئی اور 1-2 دن نکل گئے. اس کے بعد رمضان کی تیاریاں ہونے لگیں. لیکن 31 جولائی کو جب لندن کے ساؤتھ ہال سے گھر والے شاپنگ کر کر گھر لوٹے تو ٹیلی فون کی گھنٹی بج رہی تھی. ٹیلی فون اٹھاتے ہی خبر ملی کہ رفیع صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اس کے بعد ڈاکٹر آفتاب جو لندن میں ہی رہتے تھے انہوں نے خالد صاحب کو فون کیا اور رفیع صاحب کی طبیعت کے بارے میں بتایا. پھر دھیرے دھیرے سب لوگ خالد رفیع کے گھر پر اکٹھا ہو گئے، بھائی اور بہن، اور پھر بمبئی کال کرنے لگے. اتفاق سے رفیع صاحب کے گھر پر ان کے یہاں کام کرنے والے خلیل نے فون اٹھایا تو خالد نے پوچھا ابا کو کیا ہوا ہے. خلیل نے بتایا کہ صبح تو ٹھیک تھے، ریاض بھی کیا. اس کے بعد پھر سینے میں تکلیف ہونے لگی. مجھ سے کہا کہ سوڈا منٹ لا دو. اس کے بعد وہ آرام کرنے لگے. میں نے کہا کہ بیگم صاحبہ کو اٹھا دوں تو رفیع صاحب نے انکار کر دیا کہ ان کو آرام کرنے دو، ان کا روزہ ہے. گھر والے تمام کوششیں کر رہے تھے کہ بمبئی میں کسی طرح کسی سے بات چیت ہو جائے، لیکن بات ہو نہیں پا رہی تھی. اسی بیچ یاسمین خالد رفیع جی نے اپنے ماموں سلیم خان صاحب، جو ہم جانتے ہیں کہ کتنے بڑے رائٹر رہے، سلمان خان صاحب کے والد صاحب، ان کو فون کیا کہ کسی طرح سے بامبے ہاسپٹل کا نمبر مل جائے. سلیم صاحب نے یہی کہا کہ سنا ہے کہ رفیع صاحب کی طبیعت خراب ہو گئی ہے. گھر والے سمجھ گئے کہ ابا کی طبیعت شاید زیادہ ہی خراب ہے، کیونکہ یہ بات تو ہر ایک تک پہنچ چکی ہے. اس کے بعد گھر والوں نے بامبے ہاسپٹل فون کیا تو وہاں پر ایک عورت نے فون اٹھایا اور کوئی جواب نہ دیا. یاسمین جی نے پھر بات کی. تھوڑی دیر بعد اس عورت نے گھبراہٹ کے ساتھ کہا میں معافی چاہتی ہوں. یاسمین گھبرا گئیں. انہوں نے کہا آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ اس عورت نے پھر کہا میں معافی چاہتی ہوں، رفیع صاحب گزر گئے. چل اڑ جا رے پنچھی. یہ خبر سنتے ہی گھر والے حیران پریشان ہو گئے. صدموں کا پہاڑ ان پر ٹوٹ پڑا. سب رونے لگے. آفتاب صاحب نے دعا پڑھی اور اس کے بعد غم کا ماحول چھا گیا، نہ صرف گھر والوں کے بیچ بلکہ پوری دنیا میں. رفیع صاحب کے شیدائیوں کے بیچ طے یہ کیا گیا کہ اب بمبئی کس طرح سے جایا جائے. تو یہ فیصلہ کیا گیا کہ رفیع صاحب صرف ان کے نہیں تھے، پوری عوام کے تھے، اس لیے جمعے کے دن ان کا دفن کر دیا جائے. رفیع صاحب کے جنازے میں کتنے لوگ تھے یہ تو ہم جانتے ہیں، اور کس طرح کی ان کی رخصتی رہی. یاسمین جی کتاب میں یہ بھی لکھتی ہیں جب رفیع صاحب اس دنیا سے گئے تو ہر طرف ان کے گیت سنائی دے رہے تھے. خوش رہو اہل چمن، ہم تو چمن چھوڑ چلے، تم مجھے یوں بھلا نہ پاؤ گے، اور بہت سے گیت. بھلا نہ پاؤ گے. پریوار 1 اگست کو گھر پہنچا تو رو رو کر برا حال تھا. رفیع صاحب کے شیدائی اس وقت بھی گھر کے باہر کھڑے تھے. رات کے تقریباً 1 بج رہے تھے. اماں لپٹ گئیں. سب رونے لگے. اماں سے کسی نے کوئی زیادہ سوال نہ کیا، لیکن ہر ایک کی آنکھوں میں یہ سوال تھا کہ آخر ابا کیسے گزر گئے، ہوا کیا تھا. رفیع صاحب کو آخری بار وہیں رکھا گیا تھا جہاں پر وہ ریاض کیا کرتے تھے اور اکثر آرام کرتے تھے. اماں نے بچوں سے بس یہی کہا کہ اب میں ہی تمہاری بڑی ہوں. اور دوسرے دن سارے بچے رفیع صاحب کی قبر پر فاتحہ پڑھنے گئے. دوستوں، یہ منظر آنکھوں کے سامنے آ گیا جب میں نے یہ کتاب پڑھی. بہت سی باتیں اس میں سے رہ گئی ہیں، لیکن سلیم خان صاحب نے بھی یہی کہا تھا کبھی کوئی دوسرا رفیع ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ اوپر والا اپنے خاص کرم دہراتا نہیں. رفیع صاحب کے بارے میں کیا کہا جائے. کہ تم ناراض نہ ہونا، کہ تم ناراض
رفیع صاحب ہمیشہ ہمارے ساتھ تھے، ہیں اور سدا رہیں گے۔ ایسے مہان فنکار اور عظیم شخصیت کو فراز کا بار بار سلام۔ یہ آسمان، یہ بادل، یہ راستے، یہ ہوا، ہر ایک چیز ہے اپنی جگہ ٹھکانے سے۔ کئی دنوں سے شکایت نہیں زمانے سے، یہ زندگی ہے سفر اور سفر ہی منزل